बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए मोहतरम सामईन किराम, आज हम नमाज के ताल्लुक से जो अहम मालूमात है उसको हम जानने की कोशिश करते हैं। एक नमाजी के लिए इन मालूमात का जानना बेहद ज़रूरी है। अगर नमाजी इन मालूमात को नहीं जानेगा तो उसे नमाज नहीं होगी, यानी वो नमाज में गलती करेगा। तो पहली गलती यह है नमाज में, जो अक्सर हमारे अवाम में लोग ये गलतियाँ करते हैं, गलती यह है कि क़राअत का दुरुस्त ना होना। यानी जब आप कलामुल्लाह की तिलावत करते हैं तो आपकी तिलावत सही होनी चाहिए। अगर आपकी तिलावत सही नहीं है तो आपकी नमाज फासिद हो जाएगी। अक्सर लोग सूरह फातिहा पढ़ते वक्त अल्हम्दु की बजाय अलहम्दु पढ़ते हैं, जिससे उनकी नमाज नहीं होती। क्योंकि अरबी ग्रामर के एतबार से अरबी अल्फाज ऐसे हैं, अगर आप अपनी ज़बान से बड़ी क़ाफ की जगह छोटी काफ इस्तेमाल करेंगे तो उसकी मानी बिगड़ जाएगी। जब मानी में फसाद पैदा हो जाएगा फिर नमाज आपकी बातिल हो जाएगी। जैसे बड़ी क़ाफ लाम बा क़ल्ब, इसकी मानी है दिल, और छोटी काफ लाम बा कल्ब, इसकी मानी है कुत्ता। अगर इंसान बड़ी काफ की जगह छोटी काफ पढ़ रहा है तो उसकी मानी ये बनेगी कि वो कुत्ता पढ़ रहा है। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आप नमाज में जो अल्फाज पढ़ते हैं उसको जो है दुरुस्त करें। अगर नहीं करते हैं, अगर एक इंसान काफ़ी उसकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, बुढ़ापे तक पहुंच गया है, अगर वो कोशिश करता है कि मुझे सही से कुरान की तिलावत करनी है, मुझे सही से कुरान की तिलावत करना है, उसकी कोशिश है, तो उसकी नमाज तो हो जाएगी। क्यों? कोशिश कर रहा है, सीख रहा है। और एक आदमी बिल्कुल सीख नहीं रहा है कि रहा बस मेरी जैसी नमाज है मैं वैसे नमाज पढ़ूंगा, तो उसकी नमाज नहीं होती है, नमाज फस्द हो जाती है। देखिए क़राअत की गलती, जो मन माया पढ़ दिया, ना बड़ी हा, ना छोटी हा, ना जीम, ना काफ, ना ऐन, किसी चीज़ का जो है ठिकाने बस मन माया पढ़ दिया तो उनकी नमाजें नहीं होती। दूसरी जो गलती करते हैं, रुकू में जाते वक्त जो है सुबहान रब्बियल अज़ीम, वहाँ ज़ो है, लोग सुबहान रब्बियल अजीम कहते हैं, जिम लगा के पढ़ते हैं, या जा लगा के अजीम कह के भाग जाते हैं। कुछ लोगों के आइन निकलते नहीं, वो अलिफ लगा के पढ़ते हैं। तो जान लीजिए आपकी नमाज फासिद हो सकती है, क्योंकि अजीम की अलग मानी है और अज़ीम की अलग मानी है और अजीम की अलग मानी है। तो आप पढ़ क्या रहे हैं? सुबहाना रब्बियल अज़ीम, यह है। जिनका ज़ो नहीं निकलता सुबहाना रब्बियल करीम भी कह सकते हैं। अब जो है तकबीर में अल्लाहु अकबर, अगर कोई इंसान तकबीर में अल्लाहु अकबर कहेगा तो उसकी नमाज नहीं होगी, नमाज की शुरू ही नहीं हुई। या अल्लाह को इतना जाएगा अल्लाहु अकबर, उसकी भी नमाज नहीं होगी। ये वो गलतियां हैं जो नमाज नहीं होती, फासिद कर देती हैं। दूसरी गलती यह है कि हम देखते हैं अक्सर मुक्तदी को इमाम से पहले सजदे में चले जाते हैं, इमाम से पहले रुकू में चले जाते हैं, उसमें आपकी नमाज बिल्कुल नहीं होती। इमाम की इक़्तिदा आप पे वाजिब थी, इमाम की इक़्तिदा आप पे वाजिब था और आपने इक़्तिदा नहीं किया तो आपकी नमाजें फस्द हो जाती है। और हदीस पाक में आता है जो इंसान इमाम से पहले रुकू सुजूद में चला जाता है, ऐसा ना हो कि अल्लाह उसके चेहरे को गधे से चेहरा बना दे, यानी उस पर अल्लाह की नाराज़गी है, अल्लाह से नाराज़ होता है और नमाज भी फासिद हो जाती है। तो हमेशा इस बात का ख्याल रखें कि हमेशा इमाम की इक्तदा करें। आप इमाम से पहले रुकू सुजूद में जाने की कोशिश हरगिज़ ना करें। अब जो गलती है, अब नमाज, बहुत सारे लोगों को जो है नमाज के मसाइल मालूम नहीं, नमाज पढ़ने का तरीक़ा मालूम नहीं, या बहुत सारे लोगों को जो है औज़ाफ़ मालूम नहीं है, वजीफ़ा मालूम नहीं है,
تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان جو ہے نماز تو پڑھا، کوئی سر میں سے ہاتھ رکھ کر کے کچھ پڑھ رہا ہے، کوئی زمین میں جو ہے کچھ ٹھوک رہا ہے، کوئی جو ہے عجیب سی حرکتیں کرنے لگتا ہے، گردن کو ہلا ہلا کے کچھ پڑھ رہا ہے، ایسا کر رہا ہے. یہ سب غلط ہیں. صحیح تعلیمات یہ ہے، حدیث پاک میں آتا ہے جو انسان فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے، اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت کا فاصلہ ہے. یعنی انسان جو ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھتا ہے، جیسے دنیا سے جائے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. اور حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوتے، سلام پھیرتے، تو بلند آواز سے 3 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہتے کہ اللہ اکبر کہتے. اور یہاں تک کہ فرض نماز کے بعد کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مغرب کی نماز کا وقت بہت کم ہوتا ہے، تو ہم جو ہے سنت اذکار کیوں کریں، نماز سے فارغ ہوئے سلام پھیرے اور جو ہے دعا سے کرنا شروع کر دی. لیکن نہیں، سنت طریقہ یہ ہے آپ مغرب کی نماز پڑھیں یا فجر کی نماز پڑھیں یا ظہر عصر یا عشاء کی بھی نماز پڑھیں آپ، تو سنت اذکار یہ ہے سلام پھرنے کے بعد کم سے کم 3 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیں. اس کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں. آیت الکرسی جو 3 پارے میں ہے، سورۃ البقرہ کی جو ہے یہ چند آیتیں ہیں، آیت الکرسی سے پڑھیں. اس کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھیں اور 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھیں، پھر 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھیں. پوری گنتی 100 کی مکمل ہو گئی. آپ کے سنت وظائف آپ نے مکمل کر چکے ہیں. اب آپ دعا کیجئے یا پھر اگر اور مزید پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیے. اور ایک روایت میں آتا ہے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر، اور ایک مرتبہ جو چوتھا کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر. اس کو پڑھ لیں آپ بس. اور فجر کے نماز کے بعد کے جو سنت اذکار ہیں اور مغرب کے نماز کے بعد کے جو سنت اذکار ہیں ان میں تھوڑا سا فرق ہے. جیسے فجر کی نماز کے بعد آپ سلام پھرے، 3 مرتبہ استغفر اللہ بلند آواز سے پڑھے، پھر آپ جو ہے 33 مرتبہ تسبیح سبحان اللہ، پھر 34 مرتبہ الحمدللہ، پھر 33 مرتبہ اللہ اکبر. تسبیحات مکمل کرنے کے بعد میں 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد کی سورہ کو پڑھیں، پھر 3 مرتبہ سورۃ الفلق یعنی قل اعوذ برب الفلق کو پڑھیں، اور 3 مرتبہ سورۃ الناس قل اعوذ برب الناس کو پڑھیں. اور اپنے چہرے پہ ایسے دم کریں، پورے چہرے میں پھیر لیں، پورے بدن میں پھیر لیں اور سر میں پھیر لیں. تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ شیطان کے شر سے، جادو سے، جنات سے، ہر طرح کی پریشانی سے آپ جو ہے شام تک آپ محفوظ رہیں گے. یہ حدیث کے الفاظ ہیں اور حدیث پاک میں یہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی تھا. اما عائشہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کیا کرتے تھے. اگر آپ مغرب میں بھی آپ نے 3 مرتبہ جو ہے سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد کو آپ نے پڑھا، اور 3 مرتبہ سورۃ الفلق قل اعوذ برب الفلق کو آپ نے پڑھا، اور 3 مرتبہ سورۃ الناس یعنی قل اعوذ برب الناس کو آپ نے پڑھا، اور اپنے ہتھیلی پہ پھونک کر کے چہرے پہ پھیر لیے اور بدن پہ پھیر لیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کسی جو ہے عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کو کسی جو ہے تعویذ گنڈے والے کے پاس جانے کی آپ کو ہرگز ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کا کام ہو گیا. شیطان کے شر سے بچ جائیں گے، جادو سے بچیں گے، جناتی معاملات سے بچیں گے اور خطرناک حادثات سے بچیں گے. یقیناً بات سنت اذکار میں بہت فائدے ہیں، لیکن آج ہمیں یہ سنت اذکار معلوم نہیں. ہم جو ہے غلط طریقے بدعت و خرافات میں مبتلا ہیں.
بس دیکھتے ہیں، کچھ لوگ یوٹیوب میں دیکھتے ہیں کہ بس جو فضیلت والی اسے ہم عمل کرتے ہیں، لیکن جو صحیح معلومات ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم اسے قبول نہیں کرتے ہیں۔ لیکن ہمارا کام یہ ہے جو ہم صحیح تعلیمات ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم اس پہ عمل کریں، تاکہ ہمیں دنیا میں بھی جو ہے فائدہ حاصل ہو اور آخرت میں بھی فائدہ حاصل ہو جائے۔ اور ایک مسلمان کا کام یہ ہے کہ میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے ومن یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ تو اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے